جب شیر ہی نہیں کہا ہے تو پھر آئیں گے کیسے؟ کچھ لوگوں کی محبت نے مجھے بہت بڑا بنا دیا اور کچھ لوگ تو بہرحال وہ تنقید ہی میں لگے ہیں. بہرحال اسٹیج پر آنے کے بعد محترم راز صاحب سے میں نے کہا کہ آپ کا چھٹا ہوا جو شعر ہے وہ مجھے دے دیجیے, شاید وہ میرے کام آ جائے. بہرحال یہاں آنے کے بعد عزت بچانے کے لیے کچھ شعر ہم نے کہے ہیں, پتہ نہیں شعر ہوا کہ نہیں ہوا. لیکن اس سے پہلے چار مصرے میں پیش کرنا چاہتا ہوں. عرض کیا ہے کہ بڑوں کے بیچ نہ اہل سخن کے سائے میں, بطور خاص ہمارے معراج بھی بیٹھے ہیں وہ دیکھیں, بڑوں کے بیچ نہ اہل سخن کے سائے میں, تمام عمر کٹی بچن کے سائے میں. میاں بڑوں کے بیچ نہ اہل سخن کے سائے میں, تمام عمر کٹی بچن کے سائے میں, کہاں سے سیکھیں گے تہذیب آدمیت کی, کہاں سے سیکھیں گے تہذیب آدمیت کی, جو لوگ رہتے ہیں زاغ و زغن کے سائے میں, جو لوگ رہتے ہیں زاغ و زغن کے سائے میں. اب چونکہ مصرع ہمارا تھا اس لیے ایک ترمیم بھی سماعت فرما لے, یقین جانیے ہوگی نثار خندم پر, یقین جانیے ہوگی نثار خندم پر, جو لوگ ہوں گے حسین و حسن کے سائے میں, جو لوگ ہوں گے حسین و حسن کے سائے میں. اور ایک مصرے پر اور چند شعر سماعت فرمائے. حاجی صاحب دیکھیں, سورج بھی پلٹ کر آتا ہے اشجار بھی تک, سورج بھی پلٹ کر آتا ہے اشجار بھی عزت کرتے کون ان کے سنتا ہے آقا, ہر شے پہ حکم کرتے سبحان اللہ سبحان اللہ, ان کے سنتا ہے آقا, ہر شے پہ حکومت کرتے سورج بھی پلٹ کر آتا ہے اشجار بھی عزت کرتے کونین کے سلطان ہے آقا, ہر شے پہ حکومت کرتے کونین کے سلطان ہے آقا, ہر شے پہ حکومت کرتے ہیں. اور اس مطلب کو بھی سماعت فرمائے, معبود حقیقی کی رہے میں خرچ اپنی جو دولت کرتے ہیں, معبود خرچ اپنی جو دولت کرتے کون ان کے سلطان ان کے لیے جنت کی بشارت سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ
عالم ان کے لیے جنت کی بشارت کرتے ہیں. یہ لاسٹ آپ دیکھیں قرآن و حدیث اور سنت سے تعور محبت کرتے ہیں. قرآن و حدیث اور سنت سے تعور محبت کرتے ہیں. آقا دو عالم کے بندے آقا کی اطاعت کرتے ہیں. آقا دو عالم کے بندے. اور تیسرا مطلب سوال کروائیں سر دے کے رہے حق میں زندہ شبیر کی سنت کرتے ہیں. سر دے کے رہے حق میں زندہ شبیر کی سنت کرتے ہیں. ہم آل محمد والے ہیں نیزے پہ تلاوت کرتے ہیں. ہم آل محمد والے ہیں. اور یہ شعر راست آپ کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں. آتا آتا ارشاد ارشاد اشک غم شاہ کربل کا سیلاب ادھر جب آتا ہے. اشک غم شاہ کربل کا سیلاب ادھر جب آتا ہے. آنکھیں بھی طہارت چہرے بھی طہارت کرتے ہیں. نعرہ رسالت ذکر شہداء کربلا ماشاءاللہ. آنکھیں بھی طہارت کرتی ہیں چہرے بھی طہارت کرتے ہیں. کونین کے سلطان کے لیے ایک دو شعر اور ہیں لیکن بعد میں اس کو پھر اوپر دے دیں گے. تیسرے مصرے پر بھی کچھ شعر سن لیجیے. چمکتی انجمن میں یوں تو سب چہرے چمکتے ہیں. چمکتی انجمن میں یوں تو سب چہرے چمکتے ہیں. جو رانا نے نبی ہیں وہ ہدایت کے ستارے ہیں. جو یاران نبی ہیں وہ ہدایت کے ستارے ہیں. نہ بھولا یہ زمانہ ان ہدایات محمد کو. نہ بھولا یہ زمانہ ان ہدایات محمد کو. ابھی دنیا میں بدلی ہے تو نہ بھولا یہ زمانہ ان بدایا محمد کو. ابھی دنیا میں بدری 313 کے چلتے ہیں. کیا کہیں نہ بھولا یہ زمانہ ان فدایا نے محمد کو. کبھی ناکامیوں کی دھوپ کیا جھلسائے گی مجھ کو. کبھی ناکامیوں کی دھوپ
خوب کیا بھی چاہے گی مجھ کو میرے سر پر میری ماں کی دعاؤں کے دوپٹے ماشاءاللہ سبحان اللہ میرے سر پر میری ماں کی دعاؤں کے دوپٹے ہیں اونی کے ہاتھ سے مارا گیا بدبخت میدہ میں انہی کے ہاتھ سے مارا گیا بدبخت میدہ میں جنہیں پوچھن میں سمجھا تھا یہ معمولی بچے ہیں جنہیں پوچھن میں سمجھا تھا یہ معمولی بچے ہیں جنہیں پوچھن میں سمجھا تھا یہ معمولی بچے ہیں اور جہاں پر ذکر ہوتا ہے حبیب رب اکبر کا میں جہاں پر ذکر ہوتا ہے حبیب رب اکبر کا وہاں پر رحمت و انوار کے بادل برستے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ